I request our chief guest to say a few words to our students. Assalamu alaikum. Good morning. आज आप लोगों के मुजाहिरे को देखकर मुझे अपना बचपन याद आ गया और मैं अपनी तकरीर भूलता जा रहा हूं तुम लोगों के मुजाहिरे को देखकर। ये 1978 की बात है। कब की बात है? अब आप घर जाके हिसाब लगा लेना कितनी पुरानी बात है। ये इसलिए कह रहा हूं कि आज मैं यहाँ जो तकरीर करने के लिए आया हूं, ये तकरीर करने के काबिल बनने के लिए मुझे जिन साहब ने सबसे पहले ABCD अलिफ बेते से सिखाए हैं वो मुजीब साहब के वालिद जनाब याकूब साहब मरहूम हैं। आप सब लोग मेरे साथ उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे। ये आज से 20-30 साल पहले उन्होंने जो अलिफ बेते से मुझे सिखाए, आज मुझे ये मौका मिला कि न सिर्फ निजामाबाद बल्कि तेलंगाना और इंडिया के एक नंबर 1 स्कूल नॉलेज पार्क इंटरनेशनल में आप पढ़ रहे हैं और मुझे तकरीर करने का मौका मिला है। अली जनाब मुजीब साहब, डायरेक्टर नॉलेज पार्क इंटरनेशनल स्कूल, जनाब प्रिंसिपल साहब और इस स्कूल के माहिर असातिज़ा और अजीज तलबा, मैं आपको आज 2 कहानियां सुनाऊंगा। जो लोग बैठे हैं धूप में थोड़ा वो भी गौर से सुनने की कोशिश करें। कहानी सुनना हमको अच्छा लगता है। अच्छा लगता है नहीं लगता है? स्टोरी टेलिंग जी। तो ये दोनों कहानियां आपकी मेरी जिंदगी से मुताल्लिक हैं। एक दूसरी कहानी जो है वो आज़ाद की कहानी है। उससे पहले की कहानी हम सब के लिए ज़रूरी है। कहानी से हमको सबक सीखना है। और आज मैं बच्चों से भी बात करूंगा और यहाँ के जो टीचर्स हैं और मुस्तकबिल के जो लोग भी हैं उन सब से मेरी ये बात है। मैं सबसे पहले मुजीब साहब का ख़ास तौर से शुक्रगुजार हूँ कि मैं निज़ामाबाद में 4-5 साल से हूँ और उनके साथ बहुत सी तकारीब में मुझे बात करने का मौका मिला। तो मेरी ख्वाहिश थी कि कभी किसी मौके पर नॉलेज पार्क आऊँ, यहाँ के बच्चों से, यहाँ के असातिज़ा से और यहाँ के पेरेंट्स से बात करूँ, क्योंकि हमने जो कुछ सीखा, जैसे इनके वालिद ने हमको कुछ सिखाया था, यही सिलसिला जो है जारी रहेगा। आप भी कहीं जाकर इससे बड़े स्कूल में, यूनिवर्सिटी में तकरीर करेंगे। तो मैं मुजीब साहब का खास तौर से शुक्र अदा करता हूँ। तो कहानी पहले सुन लीजिए। सुन रहे कहानी? माशा। तो ये कहानी देखिए, आज जैसे स्कूल है, बड़ी बिल्डिंग है, ये सारा ग्राउंड है, आज से कई 100 साल पहले भी तालीम का सिलसिला था। आप लोगों को पता है कि कुरान शरीफ की जो वही नाजिल हुई तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गार में जो कुरान शरीफ का जो पहला हर्फ आपको पढ़ाए हैं उसका नाम है इक़रा है। क्या है? इक़रा। इक़रा के माने पढ़ो। तो ये पढ़ने का सिलसिला कई जमाने से जारी है और इसके तरीके अलग अलग थे। तो एक बादशाह था, बादशाह का नाम नहीं बोल रहा हूं मैं, तो वो जो है उनके 2 बेटे थे। तो वो अपने बच्चों की तरबियत के लिए, स्कूल के लिए एक उस्ताद के घर को ले आके छोड़ दिए। आज आप लोग सुबह स्कूल को आते हैं, शाम में घर चले जाते हैं, लेकिन पहले जमाने में लोग अपने बच्चों को तालीम के लिए उस्ताद के घर में 1-1 साल, 2-2 साल रख देते थे। तो ये बादशाह अपने बच्चों की तरबियत के लिए उस्ताद के पास गए और उनको जो है उनकी तरबियत में दे दिए। 1 साल की तरबियत के बाद इम्तिहान हुआ उनका। आपका भी इम्तिहान होता है, क्वार्टरली, हाफ ईयरली, समेटिव एग्जाम्स होते हैं। जो कुछ आपने पढ़ा है उसका टीचर्स आपका मायना करते हैं। तो वो स्कूल था उस्ताद का घर और वहां समझो 2 बच्चे थे जिनका नाम साजिद और माजिद था। नाम याद रखो, क्या क्या था? वेरी गुड।
ابھی یہ ہے بات جلدی ختم ہوگی میری. تو وہ بچے 1 سال استاد کے پاس پڑھے, استاد کی خدمت میں رہے, دین کی بات, دنیا کی بات, اخلاق کی بات, تعلیم کی بات سب سیکھے. اب استاد ان کا امتحان لینے کے لیے کوئی کوشچن پیپر نہیں دیے اور کوئی ان کو سوالات نہیں کرے, بلکہ ساجد اور ماجد کو بلائے, بیٹے ادھر آؤ, آپ نے 1 سال میرے پاس تعلیم حاصل کی ہے, آج آپ کا امتحان ہے, اگر اس امتحان میں کامیاب ہو گئے تو میں تم کو تمہارے والدین کے پاس بھیجا دوں گا, تمہاری تعلیم پوری ہو گئی. تو امتحان میں کوشچن پیپر کیا تھا سن لیجئے. استاد نے ان کو بلایا, ساجد کو اور ماجد کو, دونوں کو 2 آم دیے. غور سے سنیے, کوشچن پیپر کیا ہے؟ آم. اچھا, کسی کو کہانی معلوم ہے تو خاموش رہیے, جب میں جواب پوچھا جب بھی پوچھے, سوال پوچھا جب بھی جواب دیجیے. اور کوشچن پیپر کے طور پہ آم دیے, اور آم دے کے بولے کہ آپ کے پاس 24 گھنٹے ہے, یو آر ہیونگ 24 آورس آف ٹائم. کاہے کے لیے؟ کوشچن پیپر کو سالو کرنے کے لیے. کوشچن پیپر آم ہے. سر بولے کہ یہ آم آپ ایسی جگہ جا کر کھاؤ جہاں تم کو کوئی نہیں دیکھتا ہے. سب کے لیے سوال ہے, ٹھیک ہے. ساجد اور ماجد چلے گئے, 24 گھنٹے کا ٹائم گزرا, تو اس کے بعد ساجد اور ماجد واپس آئے. تو ساجد کے ہاتھ میں 2 آم تھے اور ماجد کے ہاتھ میں آم نہیں تھا. تو استاد نے ماجد سے پوچھا, بیٹے ادھر آؤ, آپ کہاں جا کر آم کھائے؟ تو ماجد بولے کہ ساری جنگل تھا, جنگل کے پیچھے پہاڑ تھا, پہاڑ کے اوپر چڑھا میں, وہاں غار تھا, غار میں اندھیرا تھا, اندھیرے میں بیٹھ کے آم کھا لیا. تو استاد پوچھے, سچ سچ بولو کہ کیا تم کو آم کھاتے ہوئے کوئی بھی نہیں دیکھے کیا؟ تو ماجد صاحب بولے کہ نہیں صاحب, اندھیرا تھا, میں اکیلا چھپ کے کھا لیا. ٹھیک ہے بولے. اب ساجد کو بلا کے غصہ کرے, اے ساجد تو دیوانے ہو گئے آپ, تمہارا بھائی کتنا ہوشیار ہے, دیکھو اتنی دور جنگل میں جا کے آم کھا لے کے آ گیا, تم کو کوئی ایسی جگہ نہیں ملی کیا جہاں تم کو کوئی نہیں دیکھتا ہے؟ تو ساجد نے جو جواب دیا تھا, کوئی اسٹوڈنٹ ہاتھ اٹھا کر بولے کہ وہ کیا جاتا. ویری گڈ, کئی جواب آ گئے ہیں. آپ آئینہ والے کھڑے ہو کے بول دیجیے ویسے. ویری گڈ, ماشاءاللہ آپ لوگ ایک ایسے اسکول میں تربیت حاصل کر رہے ہیں جہاں آپ کو یہ پتا ہے کہ ماجد صاحب نے جو جواب دیا ہے, میرا اللہ مجھے دیکھ رہا تھا. ٹھیک ہے. تو یہ جو قصہ ہے ہم کو یہ سبق دیتا ہے کہ ہم ایک ایسے اسکول میں پڑھ رہے ہیں جہاں اخلاق کے ساتھ, دین کے ساتھ آپ کو دنیا کی وہ تعلیم بھی دی گئی جو یہاں پر آپ نے دیکھا ہے. تو اب ہم اسی اخلاقی تعلیم کے حامل ایک ایسے انسان کے بارے میں یہاں معلومات حاصل کرنے آئے ہیں جن کا نام ابوالکلام آزاد ہے. یہ آزاد کی کہانی میں اس لیے سنا رہا ہوں کہ ایک ابوالکلام آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے, اور ہندوستان میں انہوں نے ایجوکیشن کا اسٹرکچر بنایا, رائٹ ٹو ایجوکیشن, ایجوکیشن ٹو آل, اور انہوں نے UGC اور اس طرح کے ساہتیہ اکیڈمی, اس طرح کئی ادارے انہوں نے قائم کیے. تو یہ آزاد کون تھے اور یہ آزاد کی باتیں ہم کو کیوں سننا ہے؟ دیکھو ہم ہسٹری پڑھتے ہیں, پڑھتے نہیں پڑھتے ہسٹری؟ ہاں, ہسٹری کیا ہے یہ کہ پرانے زمانے میں جو کچھ لوگ گزرے ہیں, جو کچھ واقعات ہوئے ہیں, ان کی زندگی سے ہم کو سبق حاصل کرنا ہے. کیا کرنا ہے ہم کو؟ ان کی زندگی سے سبق حاصل. مثالی انسانوں کی زندگی آپ کو کتابوں میں پڑھائی جاتی ہے, جواہر لال نہرو کے بارے میں, مہاتما گاندھی کے بارے میں, اسی طرح اور لوگوں کے بارے میں. جب ہم گھروں میں ہوتے ہیں اور مسجد میں جاتے ہیں, مدرسے میں جاتے ہیں, وہاں بھی ہم کو مثالی انسانوں کی تعلیم دی جاتی ہے. اور ہمارے پاس آپ کے اساتذہ نے بھی کہا ہوگا کہ ساری دنیا میں جو رول ماڈل کی حیثیت سے جن کی زندگی ہم کو اپنانا ہے صبح سے لے کے شام تک, پیدائش سے لے کے موت تک, وہ ہے ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. تو یہ ایک مثالی انسان ہے اور آپ کی زندگی کو دیکھ کر کئی لوگوں نے اپنی زندگی بنائی ہے. تو ابوالکلام آزاد کی کہانی کے ذریعے سے آج ہم کو یہ سبق سیکھنا ہے کہ ہاں ہم بھی ابوالکلام آزاد جیسے انسان بنیں گے یا اس سے بھی اچھے انسان بنیں گے. آج ایک ابوالکلام آزاد ساری دنیا میں اپنا نام تعلیم کی وجہ سے روشن کیے, اور آج اس نالج پارک انٹرنیشنل سے میری امید ہے اور امکان ہے اور خواہش ہے کہ سینکڑوں آزاد اس
کالج سے اسکول سے نکلیں گے اور ساری دنیا میں اپنا نام روشن کریں گے اور کر رہے ہیں. یہ مجھے مجیب صاحب سے بات معلوم ہے. تو یہ مثالی انسان جو ہے یہ سماج میں جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو اس میں سے ہی پیدا ہوتا ہے. تو جیسے میں نے کہا تھا یہ جو نومبر کا مہینہ ہے اسٹوڈنٹس، تو یہ نومبر کا مہینہ دیکھیے کئی عظیم انسانوں کی پیدائش کا مہینہ ہے. 9 نومبر کو علامہ اقبال کا یوم پیدائش ہے. اقبال کا ترانہ ہم لوگ پڑھتے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، جو اقبال نے کہا تھا. یہی اقبال ہیں جن کے بارے میں ہم یوم اردو مناتے ہیں 9 تاریخ. 10 تاریخ کو ٹیپو سلطان کا پیدائش کا دن ہے. ٹیپو سلطان ایک بہادر بادشاہ گزرے ہیں میسور میں، اور انہوں نے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی تھی. تاریخ میں بہادر انسان کے طور پر جانے جاتے ہیں ٹیپو سلطان. 10 نومبر 11 نومبر مولانا آزاد کا یوم پیدائش ہے جن کو آج ہم یاد کر رہے ہیں. ابھی 4 دن اور گزریں گے. 14 نومبر کو چاچا نہرو کا یوم پیدائش ہے. اور مجھے پتا چلا کہ 19 نومبر کو بھی جو ہے اندرا گاندھی کا یوم پیدائش. تو یہ نومبر سارا کا سارا گریٹ پرسنالٹیز کا یاد کرنے کا مہینہ ہے. تو ان کی زندگی کی اچیومنٹ ہم سنیں گے اور اپنی زندگی میں اچھی باتیں لائیں گے. ایک اور بات یہ ہے کہ مولانا آزاد کے والد 1857 میں ان کا نام خیر الدین تھا. یہ انڈیا میں جو جنگ لڑ رہے تھے، بڑی کلاس کے بچے جانتے ہیں کہ فرسٹ وار آف انڈیپینڈنس 1857 میں ہوئی تھی. تو ان کے والد مائگریٹ کر گئے تھے مکہ معظمہ کو. عالم دین تھے، مولانا خیر الدین نام تھا. تو وہاں وہ رہے. وہاں ان کی شادی مدینے کی نیک گھرانے کی خاتون سے ہوئی. تو مولانا آزاد کی پیدائش 11 نومبر 1888 کو مکہ معظمہ میں ہوئی. مکہ معظمہ وہ مقام ہے جہاں پر ہم لوگ حج کے لیے جاتے ہیں کعبہ شریف. وہاں ان کی بسم اللہ ہوئی. پھر وہ مائگریٹ کر کے ہندوستان آئے. تو جب ان کی پیدائش ہوئی تو میں ٹیچرز کو اور اپنے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ایک اہم بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان کے والد نے ان کا نام اچھا رکھا. تو بچوں کے نام بھی اچھے رکھے جانے چاہیے. محی الدین کو زندہ کرنا. کیا ہے یہ؟ دین کو زندہ. احمد کے معنی ہے تعریف کیا جانے والا. ہمارے پیغمبر کے ناموں میں بھی احمد کا نام ہے. تو اچھے نام رکھیں گے تو بچوں کے زندہ نام محی الدین احمد رکھا. اور مکہ معظمہ میں ان کی ابتدائی تعلیم ہوئی. پھر انڈیا کو آئے. تو یہ ایک آزاد کی زندگی سے ہم کو سبق سیکھنا ہے کہ یہ ان کے والد کی تربیت میں رہے، والدہ کی تربیت میں رہے. ان کا پہلا اسکول ان کے والدین تھے. تو کہا جاتا ہے کہ نیک والدین رہیں گے تو ان کی اولاد نیک رہے گی. آج ہمارے گھروں میں بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ ٹی وی کلچر کو نکالا جائے، وائی فائی کلچر کو نکالا جائے اور گھر میں ایک نیک ماحول پیدا کیا جائے تاکہ ہمارے بچوں کی تربیت اچھی ہو. آج بچے والدین کیا چاہ رہے ہیں کہ اسکول میں فیس دے دو اور اسکول کے ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو نیک بھی بنائے، تعلیمی یافتہ بھی بنائے، سب کچھ بنائے. جبکہ اسکول میں 6 گھنٹے رہتے ہیں، 18 گھنٹے گھر میں رہتے. تو مولانا آزاد کے والدین نیک تھے. صبح تہجد سے مولانا آزاد کو اٹھا دیا کرتے. آج ہم لوگ رمضان کے مہینے میں جو بڑے بچے ہیں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، لیکن یہ اچھی عادت ہے کہ مسلمان کی جو ہے ہماری زندگی شام میں جلدی سویا جائے اور صبح جلد اٹھا جائے، کیونکہ رات اللہ نے ہم کو آرام کے لیے بنائی ہے اور صبح جو ہے ہم کو کام کے لیے بنایا. تو مولانا آزاد کوئی اسکول میں نہیں پڑھے تھے. سنیے، مولانا آزاد کوئی اسکول میں نہیں پڑھے تھے. ان کے والدین نے ان کی تربیت کی، گھر میں عربی فارسی پڑھائے. تو یہ ضروری ہے کہ ہمارے گھروں میں بھی اپنے بچوں کو ہم پڑھائیں اور اس کے ساتھ اسکول کو بھیجیں. تو مولانا آزاد اپنے والدین کی تربیت میں رہے. 10 یا 12 سال کی عمر میں انہوں نے جو ہے لسان الصدق نام سے ایک رسالہ جاری کیا. تو دیکھیے 12 سال کی عمر میں وہ اس قابل بن گئے تھے کہ ایک میگزین کے ایڈیٹر بن گئے. اب یہاں سے ہم کو مولانا آزاد کی زندگی سے سبق لینا ہے کہ مولانا آزاد اس قابل کیسے بنے تھے. تو ان کی زندگی میں مطالعے کا بڑا شوق تھا، ریڈنگ کا شوق، اچھی باتوں کو پڑھنے کا شوق. اچھی باتیں ہم کو ملتی ہیں کتابوں میں، اچھی باتیں ہم کو ملتی ہے اساتذہ سے. تو ہم کو چاہیے کہ اسٹوریز پڑھیں، اچھے لوگوں کے واقعات پڑھیں، مطالعہ کریں. تو اس سے ہماری زندگی بنے گی. تو میں ہمارے ٹیچرز کو ایک سجیشن دینا چاہ رہا ہوں یہاں پر کہ مولانا آزاد 12 سال کی عمر میں ایک میگزین کے ایڈیٹر بنے تھے. ہمارے بچے بھی الحمدللہ اسکول میں آتے ہیں، بہت سارا ان کا ٹیلنٹ ہے. تو ان کے لیے کیا کیجیے آپ لوگ، ایک وال میگزین تو ہوتا ہے، وال میگزین پر اہم لوگوں کے احوال
अखबार ज़र्रीन, कोई अहम वाक़या या एक अच्छा सा शेर, ये इनका कलेक्शन स्टूडेंट की तरफ से हो, वो वॉल मैगजीन पर लिखा जाए। अभी टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मुझे हिसाब से मैं कहता हूँ कि एक बड़ा स्क्रीन भी लगाया जाए। उस स्क्रीन पर अगर कोई टीचर कंप्यूटर में टाइप करके बच्चे की फोटो के साथ वो लगा दे, तो बच्चों में एक शौक पैदा होगा कि उनकी तस्वीर के साथ उनका कहा हुआ आ गया है। अगर आप लोगों में टैलेंट है तो एक ऑनलाइन मैगजीन की शक्ल में बच्चों के स्टोरीज, बच्चों के सेइंग्स, बच्चों का परफॉर्मेंस, उसको प्रेजेंट कीजिए। अभी मैं मुजीब साहब से बात कर रहा था, अंसारी साहब भी मेरी बात सुन रहे हैं। सोशल मीडिया का जमाना है, आप क्या कर रहे हैं, आपकी बात दुनिया तक पहुंचना चाहिए। चलते चलते मैं ये बात करूं कि आज का जो आपका परफॉर्मेंस है, ना सिर्फ आपने देखा है बल्कि फेसबुक के जरिए टेलीकास्ट हो रहा है, सारी दुनिया में लोगों ने देखा है। नॉलेज पार्क के परफॉर्मेंस को सारी दुनिया में अब देख रहे हैं, लोग सार बैठ के टेलीकास्ट कर रहे हैं। तो देखिए कि आज आप जो कुछ अच्छी बात कर रहे हैं, ये बात ना सिर्फ आपको जाना चाहिए बल्कि सोसाइटी को भी जाना चाहिए, दुनिया को भी जाना चाहिए। तो मौलाना आजाद 12 साल की उम्र में एडिटर बने थे। तो मैं टीचर से कहूंगा कि बच्चों के जो भी राइटिंग्स हैं उसको जमा कीजिए वॉल मैगजीन पर, या जो है इसे ऑनलाइन मैगजीन पर फेसबुक पेज के जरिए भी बच्चों के परफॉर्मेंस को अगर आप शो करेंगे तो बच्चों को शौक होगा कि हाँ, हमारी तस्वीर ऑनलाइन आ रही है। एक जमाना था गूगल में मेरी तस्वीर कैसी आएगी, मेरी बहुत ख्वाहिश थी। गूगल में जब आप मेरा नाम असलम फारूकी टाइप करेंगे, ASLAM FAROQUI, जब आप टाइप करेंगे गूगल इमेजेस में तकरीबन 50 फोटोज मेरे नजर आएंगे। यूट्यूब में अगर आप टाइप करेंगे तो मेरे 150 वीडियोस हैं। अभी जो मैं तकरीर कर रहा हूँ ये भी रिकॉर्ड हो रहा है, इसको यूट्यूब पे देखेंगे लोग। अभी तक मेरे तकारीर को तकरीबन 50,000 लोग देख चुके हैं। ये क्यों? कि टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना है, अपनी बात को दुनिया तक पहुंचाना है। इकबाल ने कहा था, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। तो आप ना सिर्फ निजामाबाद के लिए बल्कि सारी दुनिया के लिए वैल्यूएबल पर्सन है। नॉलेज पार्क में आप पढ़ रहे हैं, एक कीमती इदारा है। तो मौलाना आजाद की जिंदगी से सबक मिला के हमको मुतालिया करना चाहिए और जो कुछ लिख रहे हैं उसको मैगजीन की शक्ल में पेश करना है। देखिए, मौलाना आजाद में तकरीर की सलाहियत थी, माशाल्लाह देखा हूं यहाँ पर भी कई लोगों में तकरीर की सलाहियत अच्छी है, काबिल मुबारकबाद है। वो टीचर्स जो बच्चों में स्पीच की सलाहियत बढ़ा रहे। देखिए, हमारी कौम में कई मसाइल हैं, इन मसाइल को दूर करने के लिए दानिश्वरों की जरूरत है, अच्छी तकरीर करने वालों की जरूरत है। इस स्कूल से जो बच्चे पढ़ के निकलेंगे, समाज में जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, जहेज की लानत है, शराब की लानत है, रुश्वत की लानत है, बेहयाई की लानत है, नौखंदगी की लानत है, इनको दूर करने के लिए टैलेंटेड बच्चों को पैदा करने की जरूरत है, जो नॉलेज पार्क स्कूल कर रहा है। मुबारकबाद है। तो आप महीने में 2 मरतबा या महीने में 1 मरतबा कल्चरल प्रोग्राम रखकर बच्चों में टैलेंट दीजिए और उनको जो है स्पीचेस के जरिए उनका टैलेंट बढ़ाइए। तो मौलाना आजाद की जिंदगी में मुतालिया था, खिताबत थी, और एक अहम चीज है, मौलाना आजाद 1935 साल की उम्र में, 35 ईयर्स ऑफ एज, मेरे से भी कम साल की उम्र में कांग्रेस पार्टी के सदर बने थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी बनी थी 1885 में। तो ये कांग्रेस पार्टी के सदर बने थे और इंडिया की जो फ्रीडम मूवमेंट है, गांधी जी के साथ, नेहरू के साथ, पटेल के साथ मिलकर उन्होंने इसको चलाया था। इन्होंने अखबार निकाले, अल हिलाल, अल बिलाद अखबार निकाले और अखबारों के जरिए आजादी की बात चलाते थे। तो मैं कह रहा हूँ 10th क्लास के बच्चे जो हायर स्टूडेंट्स है, ये लोग भी, जैसे एतमाद अखबार है, सियासत अखबार है, मुंसिफ अखबार है, इसमें बच्चों के कालम आते हैं। तो जो बच्चे अच्छा लिख रहे हैं, उर्दू की बात कर रहा हूं मैं, अगर आप इंग्लिश है तो निजामाबाद में द हिंदू है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, हंस टाइम है, ये अखबारों के रिपोर्टर से मिलिए, अपने बच्चों की बात चाहे इंग्लिश में चाहे उर्दू में आप इसको अखबार के जरिए पेश कीजिए कि मैसेज जाएगा कि नॉलेज पार्क के बच्चे भी सोसाइटी के इश्यूज पे बात करते हैं। अभी देख रहा था मैं स्वच्छ भारत के बारे में और एजुकेशन, रूरल एजुकेशन और हायर एजुकेशन और वैल्यू एजुकेशन की बात जो चल रही है, इस तरह की बात को हम अखबार के जरिए भी प्रेजेंट कर सकते हैं। तो मौलाना आजाद 35 साल की उम्र में इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने। तो मौलाना आजाद की जो दूसरी खुसूसियत बयान कर रहा हूं, लीडरशिप क्वालिटी, आपके बच्चों में और हमारे बच्चों में लीडरशिप क्वालिटी होना। क्लास में एक मॉनिटर होता है, तो मैं कह रहा हूं कि हर बच्चा अपने अंदर एक लीडर है। जैसे हम बड़े होते देखते हैं वालिदैन हमारे घर चलाते हैं, तो यही बच्चे कल के हिंदुस्तान के जिम्मेदार शहरी बनेंगे। तो मैं बच्चों से ख्वाहिश करता हूं
کہ اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں. اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے؟ آپ کے ٹیچرز آپ کو بولتے ہیں کہ اچھے انسان بننے کے لیے اور خود بھی نیک بنے، دوسروں کو بھی نیک بنائیں. یہ مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ ہم کو بھیجے کہ اس دنیا میں ہم اللہ کو پہچانیں، اچھا کیا ہے برا کیا ہے پہچانیں، اچھے انسان بنے اور یہ انسانیت کی خدمت کرے. تو مولانا آزاد 35 سال کی عمر میں کانگریس کے صدر بنے، انڈیا کے فریڈم موومنٹ چلائی. 1940-41 میں 2-3 مرتبہ ان کو جیل جانا پڑا. تو جیل میں ڈالتے تھے اس زمانے میں انگریز لوگ تاکہ جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کی بات جو ہے انڈیا کی عوام تک نہ پہنچے. تو مولانا آزاد کو جب جیل میں ڈالا گیا تو وہ رانچی کی جیل تھی شاید، تو وہاں پر کیا ہے دنیا سے کٹ گئے تھے، کوئی دنیا کے حالات نہیں معلوم ہو رہے تھے. تو مولانا آزاد صبح میں اٹھتے تھے، فجر کی نماز پڑھے، چائے بنا کے پی لیے، اس کے بعد کچھ ذہن صاف ہو گیا، تہجد کی نماز پڑھے، فجر پڑھ لیے. تو وہ لکھتے تھے، لکھنا ان کی ہابی تھی. تو یہ مولانا آزاد جیل میں بیکار زندگی نہیں گزارے. تو میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس ہالیڈے ہوتی ہے، ہمارے پاس لیجر ٹائم ہوتا ہے. تو ہمارے ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ بچوں میں رائٹنگ کی ہیبٹ کو وہ شروع کریں. خواجہ حسن نظامی ایک بڑے صوفی تھے، بزرگ تھے، ان کے بارے میں بات ملتی ہے کہ ڈائری میں روزانہ ایک صفحہ لکھتے تھے، آج صبح سے شام تک میرے ساتھ کیا ہوا. تو اس سے رائٹنگ اسکل آتی ہے. تو مولانا آزاد کیا کرے، ان کے ایک دوست ہے حبیب الرحمان خان شیروانی نام ہے، ان کے نام پہ لیٹرز لکھے. وہ سارے کے سارے لیٹر غبار خاطر کے نام سے شائع ہوئے. یہ خطوط کیا کیے، اس میں انہوں نے چڑیا چڑے کی کہانی کے نام سے بڑے کام کی باتیں بیان کی. اس کے علاوہ زندگی کے بارے میں بڑے فلسفے کی بات. تو یہ خط لکھ کے پوسٹ نہیں کرتے تھے، جیل میں تھے، وہ پوسٹ نہیں کرتے تھے، جیل میں تھے. سارے خط رکھ لیے. جب یہ جیل سے رہا ہوئے تو ان کے خط شائع ہوئے. میں ٹیچر سے کہوں گا کہ یہ گوگل پلے اسٹور ہے، اس میں بہت ساری اردو کی کتابیں بھی ہیں، آپ کی نالج کی کتابیں بھی ہیں. غبار خاطر کتاب اردو کے جو ٹیچر سے پڑھیے، اس کے اندر چڑیا چڑے کی کہانی میں انہوں نے کیا باتیں بولی ہیں وہ بچوں کو سمجھائیں. اور زندگی کے بارے میں انہوں نے ایک بات بولی ہے کہ دنیا میں کامیاب انسان کون ہے. ابوالکلام آزاد نے اتنی بات کی ہے کہ سکسیسفل مین کون ہے. تو انہوں نے کہا کہ جو زندگی کو خوشی سے گزار لے، جو لائف کو ہنستے بولتے گزار لے، سکون سے گزار لے، وہی کامیاب انسان. تو غبار خاطر انہوں نے خطوط لکھے. تو میں ٹیچر سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے بچوں میں رائٹنگ اسکل بڑھائیے. روزانہ ان کو اپنے گھر کی کچھ اسٹوری، دن کیسے گزارا ہے، بس یہ انگریزی میں لکھنا بھی ہے، بولنا بھی ہے. تو آزاد کی زندگی سے ہم کو سبق ملا لیڈرشپ کوالٹی. تو انہوں نے ہندوستان کی جدوجہد آزادی کی جو لڑائی لڑی، گاندھی جی جیسے ہم جانتے ہیں بغیر لڑائی جھگڑے کے، عدم تشدد کے انہوں نے یہ ہندوستان کو آزادی دلائی. مولانا آزاد بھی تقسیم ہند کے خلاف تھے. انہوں یہی بولے کہ ہم ہندوستان ہمارا ہے، ہم یہی رہنا ہے. آزادی ملے بعد جیسے آپ جانتے ہیں فرسٹ پرائم منسٹر آف انڈیا، ہو از دا فرسٹ پرائم منسٹر آف انڈیا؟ جواہر لال نہرو. ویری گڈ. تو نہرو صاحب بولے کہ آزاد صاحب آپ میری ریکویسٹ ہے، ہم کو انڈیا کو بلڈ کرنا ہے، انڈیا کی تعمیر کرنا ہے، تو آپ خالی مت رہیے بلکہ ایجوکیشن منسٹر کے قبول کیجیے عہدہ. تو مولانا آزاد ہندوستان کے وزیر تعلیم بنے. یہ ایک ایسا شخص وزیر تعلیم بنا جو اسکول میں تعلیم حاصل نہیں کیا، کالج میں تعلیم حاصل نہیں کیا، مطالعے کے ذریعے. عراق گئے تھے وہ، الازہر یونیورسٹی میں 2 سال گزارے، لیکن ریڈنگ، بک ریڈنگ اور مطالعہ، تقریر، تحریر، اور ایک کیا ہے کہ ہم اپنے اطراف کا جائزہ لیں، ہمارے اطراف کیا ہو رہا ہے، نظام آباد میں کیا ہو رہا ہے. نالج پارک کو آنے کے لیے روزانہ ہم لوگ بودن روڈ سے آتے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ روڈ کے ایک طرف کٹ کیا ہوا ہے، کام چل رہا ہے، سڑکیں خراب ہے. کیا ہو رہا ہے یہ کہ نظام آباد میں ڈرینیج لائن کے لیے، پانی کی لائن کے لیے کام چل رہا ہے. تو ہمارے اطراف کیا ہو رہا ہے اس کو دیکھتے رہنا چاہیے. مولانا آزاد نے زندگی کو دیکھا، زندگی کو سمجھا، ہندوستان کے مسائل کو سمجھا. آزادی کے فوری بعد انہوں نے ہماری تعلیمی ڈھانچہ بنایا، سب کے لیے تعلیم، بچوں کے لیے تعلیم، جیسے میں نے کہا یہ انہوں نے لازمی کیا. ہندوستان کے بڑے بڑے تعلیمی ادارے قائم کیے. اور آپ کے جیل میں انہوں نے کام یہ بھی کیا تھا کہ قرآن کی تفسیر انہوں نے لکھی تھی. مولانا آزاد نے ترجمان القرآن شاید نام ہے اس کا، 20 پارے کے قریب اس کی تفسیر ہوئی ہے. تو دیکھیے وقت کو کیسے گزارنا، لیجر ٹائم کو انہوں نے صحیح طریقے سے گزارا. تو مولانا آزاد ایک ایسے مثالی انسان ہیں
बहैसियत मुकर्रिर, बहैसियत सहाफ़ी, बहैसियत लीडर और बहैसियत मुफस्सिर कुरान हमारे लिए एक रोल मॉडल इंसान है। 22 फरवरी 1958 को उनका इंतकाल हुआ। उससे पहले हिंदुस्तान की तालीम के लिए बहुत कुछ उन्होंने किया। उनकी जो कुछ भी लीडरशिप थी, इसकी वजह से आज ये स्कूल्स बने हैं। तो आज हमको मौलाना आज़ाद की ज़िंदगी से ये सबक सीखना है कि हमको वक्त की कदर करना है, तालीम को हमारी ज़िंदगी में लाजमी करना है। हमारे पैगंबर ने कहा है कि गोद से गोर तक तालीम हासिल करो। इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है, और इल्म हासिल करने के लिए चीन भी जाना पड़े तो जाना चाहिए। तो देखिए, हमारे पास विजन होना चाहिए। मौलाना आज़ाद के पास विजन था इंडिया को कैसे आगे बढ़ाना। हमारे टीचर्स की जिम्मेदारी है, और माशाल्लाह प्रिंसिपल साहब भी बहुत डायनामिक है। यहाँ पर एक विजनरी मुजीब साहब जो है एक नजर रखते हैं कि इस नॉलेज पार्क को कहाँ तक ले जाना है। जब अक्सर वो कहते हैं कि मैं जो है बाहर कहीं काम नहीं किया, बल्कि तालीम पे वालिद साहब के मशवरे पे मैं चला हूँ तालीम को आम करने के लिए। तो ये नॉलेज पार्क और इनके जितने भी इदारे हैं, ना सिर्फ निजामाबाद बल्कि तेलंगाना के लिए भी एक एसेट है, अनमोल हीरा है। तो आज़ाद ने जो हमारे सामने मिशन छोड़ा था, अब इस मिशन को आगे ले जाना में, जैसे अभी 10 बजे आया था ऑफिस में बैठा, मुजीब साहब से मैं ये जिक्र कर रहा था कि निजामाबाद से और नॉलेज पार्क स्कूल से IAS ऑफिसर निकलना चाहिए। कलेक्टर बनेंगे आप लोग? हाँ, हाथ उठाइए, कलेक्टर बनेंगे, इंडिया को लीड करेंगे, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। तो मैं यही उम्मीद करता हूं कि हमारे बच्चे अच्छे अच्छे ओहदों पर जाए। जैसे APJ अब्दुल कलाम साहब साइंटिस्ट गुजरे हैं, कलाम साहब, तो ये जो है दुनिया से चले गए, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया। तो आप देखिए, कलाम साहब की जगह नॉलेज पार्क से कोई लेता है। अभी देखो, एक बच्चा महाराष्ट्र में अंसार नाम का है, अंसार शेख, 21 साल की उम्र है, मराठी मीडियम से पढ़ा है, कलेक्टर बना है, IAS ऑफिसर बना है। तो सोशल स्टडीज के टीचर्स की जिम्मेदारी है, जी के जो लोग पढ़ाते हैं, अपने बच्चों में जो है विजन पैदा करेंगे, इस दुनिया में वो क्यों आए हैं, आगे चल के उनको क्या करना है। बहरहाल आपसे बात करके खुशी हुई, शुक्रिया, खुदा हाफिज। और हम उम्मीद करते हैं कि हर साल इसी तरह अबुल कलाम आज़ाद और अजीम शख्सियात के दिन को मनाएंगे, उनकी जिंदगी की अच्छी बातों को लेंगे, और उसके जरिए से हम एक रोल मॉडल मिसाली इंसान बनकर न सिर्फ निजामाबाद बल्कि तेलंगाना, इंडिया और सारे वर्ल्ड में अपना नाम रोशन करेंगे। खुदा हाफिज, शुक्रिया। Thank you, sir, for motivating us. Now I request our respected director, sir, to inspire the students with his wisdom. मेमोरी फुल बोल के बता रहा था। हाँ, वीडियो चल कंटिन्यू चल रहा नहीं, चल रहा मैसेज आया था बीच में, आया था ऑलमोस्ट फुल बोल के बता रहा था वीडियो का। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अजीज सोहेल के भी कॉल सारे थे। ऑल प्रेज बी टू ऑलमाइटी अल्लाह रब्बुल आलमीन। अच्छा, रिस्पेक्टेड आवर चीफ गेस्ट डॉक्टर असलम फारूकी साहब, प्रिंसिपल जनाब मिनहाजुद्दीन साहब, रिस्पेक्टेड टीचर्स एंड डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। Dear students, just you have presented your good skits and speeches, and our respectable chief guest Janab Aslam Farooqi Sahab, he was sharing his practical views before you people. By the grace of Almighty, we have decided to conduct such type of programs. Only one intention behind it, that is you have to explore yourself. You have to explore yourself. Our teachers, our principals they are rendering too much effort. They want to show, to brought a laurels to our school. They want to show in heights. They want to show you on heights only. As he desired, he put his desire. Our Dr. Aslam Farooqi Sahab, he said, our motto should be high, our desire should be high, our vision should be high. We think high, then we can reach at least. That he has mentioned that Dr. APJ Abdul Kalam, who was the ex-president of India, he was famous, but he is
that he told that. What he said? आसमान पर पत्थर मारो, कम से कम जो है पत्थर दूर तक तो जाएगा. So our vision should be high. Our desire should be high. Then we can reach high goals. If you want to become color, you will become color only. If you want to become officer and become IAS officer, at least you will become officer. Dear students, only one thing you keep in your mind, only 1 minute I want to finish my words. Life is very precious. Life is very precious and we have to adorn it. We have to make it adorn. We have to make it shine. We have to make it useful to the nation, useful to the country. So dear students, for it we have to work hard. For it we have to do something. I hope that whatever efforts our teachers are rendering, our principal is rendering, Almighty inshallah will give them reward. With sincere efforts we are doing for the sake of his country, for the sake of nation, for the sake of community. I hope that inshallah you will do your level best efforts to develop yourself. Allah Hafiz. Thank you for inspiring us, sir. On the occasion of National Education Day celebration, Hazel Sports Academy had organized a sports event for which the students of our school had participated and won in different events. In 1 mile road race event under 14, Muhammad Adil Khan of 7th standard has stood second place.